اسلامی تاریخ حضرت ربیعہ بن زبیر رحمۃ اللہ علیہ۔ حضرت ربیعہ رحمۃ اللہ علیہ مشہور صحابی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نواسے ہیں۔ ان کا شمار مدینہ کے ساتھ فقہ دین کی سمجھ رکھنے والوں میں ہوتا ہے۔ ان کا علم اس قدر مسلم تھا کہ بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہ مسائل میں ان سے رجوع کرتے تھے۔ حضرت ربیعہ رحمۃ اللہ علیہ نوجوانوں کو کثرت سے علم حاصل کرنے کی ترغیب دیتے تھے، فرماتے تھے کہ ہم لوگ بھی ایک زمانے میں چھوٹے تھے، آج وہ دن آیا کہ ہمارا شمار بڑوں میں ہے۔ تم بھی اگرچہ آج کم سن ہو، لیکن ایک زمانہ آئے گا جب بڑے ہو گے، اس لیے علم حاصل کر کے سردار بن جاؤ کہ لوگوں کو تمہاری ضرورت پڑنے لگے۔ آپ بڑے عابد و ذہین تھے، آپ کے ذات میں علم، سعادت اور عبادت سب جمع تھے۔ ایک رات کے علاوہ تہجد کبھی ناغہ نہ ہوئی، کثرت سے بیماری میں بھی اس معمول میں فرق نہ آیا، چنانچہ انتقال کے دن بھی روزے سے تھے۔